निकलते सुनारी बाला है फातिमा रहती अली के घर में है जेरे की सा खुदा से तारुफे तो सुन जरा। आप लोग रोज हदीसे के साथ होते हैं और मिसर सानी खुद सुनेगा। जेरे की सा कुरान तेरे घर का
گئے تھا رسالہ ہے فاطمہ ایک زمانی شیر اور بہت اچھا آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ اس نے علی کا نام یہ جناب بلال حبشی کے بارے میں بڑے لگاؤں اس نے علی کا نام لیا ہے اذان میں آپ نے اس کا مثال میں نے سنا ہے اور کچھ کہنا ہے اس نے علی کا نام لیا ہے اذان اندر سے کتنا صاف کالا اور یہاں بھی کچھ باتیں بتا دینی بہتر ہے میں پاکستان میں الحمدللہ وہ فرد واحد ہوں جنہوں نے شوکت صاحب کے کلاموں کو ماشاءاللہ میں ڈھال کر پڑھنا شروع کیا کسی نے کبھی ضرورت ہی نہیں کی وہ ماشاءاللہ اس طرح کا کلام لکھتے ہیں لوگ مزہ لیتے تھے ہم نے کہا ہم پڑھ کے مزہ لیتے ہیں سننا ہی پسند کرتے ہیں کیونکہ وہ پڑھتے ہی بہت اچھا ہے لیکن ہم نے کہا ہم انہیں کے کلام کو پڑھ کے پھر اس کی عادت دیں گے اس نے علی کا نام لیا اذان میں اندر سے کتنا صاف یہ کالا ہے فاطمہ واہ واہ واہ